کفر پر اس کے مطابق گزری عمر کی زندگی میں بولا پھر تو یہ توہین ہے اللہ کی پرورش کا پھر کہہ کر سرکار کی ہوتی رہی اخت پیغمبر پر جس نے وہ انسان پاک ہے گر ابو طالب ہے کافر پھر مسلمان پڑھ کے بولا بول آخر پڑھ کے بولا بول آخر غائب ہو گیا مجھے روتا ہوا میدان محشر میں ملا مسکرا کر میں نے پوچھا کیا ہوا آہ بڑھ کر وہ بولا ہائے میں مارا گیا اب یقین آیا